قول نمبر 404 لا حول ولا قوة کا مفہوم بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ علیہ السلام سے دریافت کیا گیا کہ لا حول ولا قوة الا باللہ کے کیا معنی ہیں تو فرمایا کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی چیز کا اختیار نہیں رکھتے ہیں اور جو کچھ ملکیت ہے سب اسی کی دی ہوئی ہے تو جب وہ کسی ایسی چیز کا اختیار دیتا ہے جس کا اختیار اس کے پاس ہم سے زیادہ ہے تو ہمیں ذمہ داریاں بھی دیتا ہے اور جب واپس لے لیتا ہے تو ذمہ داریوں کو اٹھا لیتا ہے